मौलाना साहब, आखिर इतनी इबादत के बाद भी हमारे दिलों में ये बेचैनी क्यों रहती है? आज इंसान के पास दुनिया की हर दौलत है, बस वो सच्चा सुकून कहीं खो गया है। हम सजदे तो करते हैं लेकिन दुआएं जुबान से आगे नहीं बढ़ती और दिल खाली रहता है। क्या हमारे सजदों में वो रूह नहीं रही, या अल्लाह वाकई हमसे नाराज हो चुका है? आखिर हमसे दीन को समझने में कहाँ चूक हो रही है कि हम अंदर से टूटे हुए हैं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मेरे अजीज दोस्त, आपके इस सवाल ने मेरे दिल को छू लिया है। आपकी आंखों में जो ये नमी है और दिल में जो ये बेचैनी है, ये इस बात की गवाही है कि आपका दिल अभी मरा नहीं है, बल्कि वो अपने रब को शिद्दत से तलाश कर रहा है। मेरे प्यारे भाई, सुकून कहीं बाहर नहीं खोया, वो तो हमारे अंदर ही मौजूद है, बस हमने उस पर दुनिया की धूल जमने दी है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला तो हमसे 70 माओं से ज्यादा मोहब्बत करता है। वो अपने बंदे से नाराज कैसे हो सकता है? माँ तो बच्चे की एक पुकार पर दौड़ पड़ती है, और वो तो पालने वाला रब है। असल में बात यह है कि हमने अल्लाह से ताल्लुक तो जोड़ा है, लेकिन वो ताल्लुक सिर्फ जरूरत का रह गया है। हम उसे तब याद करते हैं जब हमें कुछ चाहिए होता है, हम उसे मोहब्बत के लिए याद नहीं करते। जब हम नमाज में खड़े होते हैं तो हमारा बदन तो काबे की तरफ होता है, लेकिन हमारी तवज्जो यानी ध्यान दुनिया की परेशानियों की तरफ होती है। अल्लाह चाहता है कि हम उसके सामने ऐसे झुकें जैसे एक बच्चा अपनी माँ की गोद में सुकून पाता है। हमने इबादत को एक बोझ समझ लिया है जिसे उतारना है, जबकि इबादत तो वो मुलाकात है जिसमें रूह को सुकून मिलना चाहिए था। मेरे अजीज, इंसान के पास आज सब कुछ है, बड़ा घर है, गाड़ी है, दौलत है, लेकिन ये सब चीजें जिस्म को आराम तो दे सकती हैं, रूह को नहीं। रूह की खुराक तो सिर्फ और सिर्फ अल्लाह का जिक्र और उसकी मोहब्बत है। हमने जिस्म को तो सजा लिया, लेकिन रूह को प्यासा छोड़ दिया, और यही प्यास हमारे दिलों में बेचैनी बनकर उभरती है। मेरे अजीज, जरा सोचिए, हम दिन भर में कितनी बार दुनिया के लोगों को खुश करने की कोशिश करते हैं। हम चाहते हैं कि लोग हमारी तारीफ करें, हमें अच्छा समझें, और इसी फिक्र में हमारा दिल थका रहता है। लेकिन क्या हमने कभी ये सोचा कि जिस रब ने हमें पैदा किया, क्या वो हमसे राजी है? हमारी सबसे बड़ी चूक यही है कि हमने खुदा को राजी करने के बजाय दुनिया को राजी करना अपनी जिंदगी का मकसद बना लिया है। जब मकसद गलत हो जाता है तो रास्तों में ठोकरें और दिल में बेचैनी लाजिमी है। इंसान की मिसाल उस परिंदे जैसी है जिसे सोने के पिंजरे में कैद कर दिया जाए। आप उस पिंजरे को कितना ही सजा लें, उसे बेहतरीन खाना खिलाएं, लेकिन उस परिंदे को सुकून तब तक नहीं मिलेगा जब तक वो खुले आसमान में परवाज न करे। हमारी रूह का वो खुला आसमान अल्लाह की याद है। हम सोने के पिंजरों यानी बड़ी बड़ी कोठियों और बैंक बैलेंस में अपनी रूह को कैद करके बैठे हैं, और फिर सवाल करते हैं कि हमें सुकून क्यों नहीं मिल रहा। रूह तड़पती है अपने मालिक से मिलने के लिए, और हम उसे दुनिया के खिलौने थमा देते हैं। यही वजह है कि जब हम नमाज में खड़े होते हैं तो हमारा जिस्म मस्जिद में है, लेकिन रूह कहीं बाहर भटक रही है। हाथ दुआ के लिए उठे हैं, लेकिन दिल में ये यकीन ही नहीं होता कि मेरा रब मेरी सुन रहा है। हमने दीन को सिर्फ किताबों और तकरीरों तक महदूद कर दिया, उसे अपनी आदतों में शुमार नहीं किया। हम दूसरों की गलतियां तो फौरन पकड़ लेते हैं, लेकिन अपने अंदर झांक कर ये नहीं देखते कि हमारे अपने दिल में कितनी गंदगी जमा हो चुकी है। जब तक ये आईना साफ नहीं होगा, इसमें खुदा की मोहब्बत का अक्स कैसे नजर आएगा? मेरे अजीजों, इंसान की सबसे बड़ी भूल ये है कि वो सुकून को चीजों में ढूंढ रहा है, जबकि सुकून रब के साथ रिश्ते में है। हम अपनी परेशानियों का हल इंसान के दरवाजे पर जाकर मांगते हैं, मगर उस दरवाजे को भूल जाते हैं जिसकी चौखट पर झुके बगैर कोई दुआ मुकम्मल नहीं होती। हमारी इबादतों में रूह इसलिए नहीं रही क्योंकि हमने इसे महज एक ड्यूटी समझ लिया है।
جب محبت ڈیوٹی بن جاتی ہے تو اس میں سے مٹھاس ختم ہو جاتی ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ تم میری طرف 1 قدم آؤ، میں تمہاری طرف 10 قدم آؤں گا، لیکن ہم تو قدم بڑھانے کی زحمت ہی نہیں کرتے۔ ہم چاہتے ہیں کہ بن مانگے سب مل جائے، مگر دینے والے کی رضا کی پرواہ نہیں کرتے۔ غور کیجئے، کیا کبھی ہم نے تنہائی میں بیٹھ کر اللہ سے ویسے باتیں کی ہیں جیسے ہم اپنے کسی عزیز دوست سے کرتے ہیں؟ کیا کبھی اپنے گناہوں پر وہ ایک آنسو بہایا ہے جو جہنم کی آگ بجھانے کی طاقت رکھتا ہے؟ ہمارا دل ایک پیالے کی طرح ہے، اگر یہ دنیا کی فکروں سے لبالب بھرا رہے گا تو اس میں اللہ کی رحمت اور سکون کے لیے جگہ کہاں بچے گی؟ ہم کہتے ہیں کہ ہماری دعائیں قبول نہیں ہوتی، مگر کیا ہمارا دل دعا مانگتے وقت حاضر ہوتا ہے؟ کیا ہمیں یقین ہوتا ہے کہ وہ اللہ جو پرندوں کو گھونسلوں میں رزق پہنچاتا ہے وہ ہمیں تنہا چھوڑ دے گا؟ یہ یقین کی کمی ہی ہے جو ہمیں اندر سے توڑ دیتی ہے اور ہمیں بے چین رکھتی ہے۔ انسان جب تک اپنی انا یعنی ایگو کو نہیں مارتا تب تک اسے حقیقی بندگی کا سواد نہیں ملتا۔ ہم نے اپنی پسند، اپنی نفرت اور اپنی مرضی کو دین کے اوپر رکھ دیا ہے۔ ہم چاہتے ہیں کہ دین ہماری مرضی کے مطابق چلیں، جبکہ سکون تو اس میں ہے کہ ہم خود کو اللہ کی مرضی کے سپرد کر دیں۔ جب بندہ یہ کہنا سیکھ جاتا ہے کہ اے میرے رب، جو تیری رضا وہی میری خوشی، تو پھر دنیا کی کوئی بھی طاقت اسے پریشان نہیں کر سکتی۔ میرے عزیزو، انسان کی سب سے بڑی مشکل یہ ہے کہ وہ صبر اور انتظار کے بیچ کا فرق بھول گیا ہے۔ ہم دعا مانگتے ہی چاہتے ہیں کہ نتیجہ ابھی مل جائے، اور جب دیر ہوتی ہے تو ہم مایوس ہو کر کہنے لگتے ہیں کہ شاید ہمارا رب ہمیں سن ہی نہیں رہا۔ لیکن حقیقت یہ ہے کہ اللہ کبھی خاموش نہیں ہوتا، وہ یا تو تمہیں وہ دیتا ہے جو تم نے مانگا، یا اس سے بہتر دیتا ہے، یا پھر اس دعا کو تمہارے لیے آخرت کا ذخیرہ بنا دیتا ہے۔ ہمارا دل اس لیے بھی خالی رہتا ہے کیونکہ ہم نے شکر کرنا چھوڑ دیا ہے۔ ہماری نظر ہمیشہ ان چیزوں پر رہتی ہے جو دوسروں کے پاس ہیں، اور ہم ان ہزاروں نعمتوں کو نظر انداز کر دیتے ہیں جو اللہ نے ہمیں بنا مانگے عطا کی ہیں۔ جس دن تم اپنی زندگی کی پریشانیوں کو گننے کے بجائے اللہ کے احسانوں کو گننا شروع کر دو گے، اسی پل سے تمہارے دل کی گھبراہٹ سکون میں بدلنی شروع ہو جائے گی۔ سکون کا راستہ سجدے کی تڑپ اور شکر کی زبان سے ہو کر گزرتا ہے۔ ذرا سوچو، ہم رات کو سو جاتے ہیں اس بھروسے کے ساتھ کہ صبح پھر آنکھ کھلے گی، جبکہ نیند تو موت کی بہن ہے۔ جب ہم اپنی زندگی کی سب سے قیمتی چیز یعنی سانسوں کے لیے اللہ پر اتنا بھروسہ کرتے ہیں تو پھر اپنی چھوٹی چھوٹی پریشانیوں کے لیے کیوں ڈگمگا جاتے ہیں؟ یہ دل کا ڈر ہی ہے جو ہمیں دین کی گہرائی تک پہنچنے نہیں دیتا۔ ہم نے اسلام کو صرف قاعدوں کا مجموعہ سمجھ لیا ہے، جبکہ اسلام تو اصل میں اللہ کی پناہ میں خود کو پوری پناہ چھوڑ دینے کا نام ہے۔ جب تک بندہ اپنی کمزوریوں کا اعتراف یعنی سویکار نہیں کرتا اور اپنی عاجزی کے ساتھ اللہ کے سامنے نہیں جھکتا، تب تک اسے وہ روحانی طاقت نہیں ملتی جو اسے دنیا کے طوفانوں میں کھڑا رکھ سکے۔ ہم نے باہر کی دنیا کو فتح کرنے کی کوشش تو بہت کی، لیکن اپنے اندر کے نفس کو کبھی قابو نہیں کیا۔ یہی نفس ہمیں بے چین رکھتا ہے، ہمیں دوسروں سے مقابلہ کرنے پر اکساتا ہے اور ہمارے دل سے اطمینان چھین لیتا ہے۔ میرے عزیز، زندگی کا ہر سفر ہمیں بہت کچھ سکھا کر جاتا ہے۔ آج اس موڑ پر آ کر ہمیں یہ سمجھنا ہے کہ منزلیں بدل جانے سے رشتے اور تعلق ختم نہیں ہوتے۔ انسان اپنی اچھی عادتوں اور نیک ارادوں کے ساتھ جہاں بھی جاتا ہے وہاں اپنی ایک الگ پہچان بنا لیتا ہے۔ آپ یہاں سے جو حوصلہ اور جو علم لے کر جا رہے ہیں اسے اپنی زندگی کا حصہ بنانا۔ راستے بھلے ہی الگ ہو رہے ہوں لیکن ہماری دعائیں ہمیشہ آپ کے ساتھ رہیں گی۔ ایک بات ہمیشہ یاد رکھنا، انسان کی کامیابی اس کے عہدے میں نہیں بلکہ اس کی سادگی اور دوسروں کے کام آنے میں چھپی ہے۔ وقت گزرتا رہتا ہے لیکن اچھے اخلاق کی مہک کبھی کم نہیں ہوتی۔
آپ جس بھی نئی راہ پر قدم رکھیں وہاں پوری ایمانداری اور یقین کے ساتھ آگے بڑھیں۔ اللہ آپ کی ہر مشکل کو آسان کریں اور آپ کے نیک مقصدوں میں برکت عطا فرمائے۔ وداعی صرف ایک پل کا نام ہے، لیکن جو سبق یہاں سے ملے ہیں وہ عمر بھر آپ کے کام آئیں گے۔ اپنی محنت پر بھروسہ رکھیں اور ہمیشہ صحیح راستے پر چلنے کی کوشش کریں، خوش رہیں اور دوسروں کو بھی خوشیاں بانٹتے رہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔